بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز، ویلکم ٹو مائی چینل برائٹ فیشن آئیڈیا. برائٹ فیشن آئیڈیا میں آج پھر آپ کے لیے لے کر آئے ہیں خوبصورت امپریسو ٹاپ ڈیزائن آئیڈیا. زیادہ تر فلورل ہیں اور بہت کم 99% فلورل ہیں، اور ویسے سمپل ایک پلین آئیڈیا بھی لے کر آئے ہیں. جو اچھے لگتے ہیں وہی آئیڈیا لے آتے ہیں آپ کے لیے، اور کبھی کبھار اپنی ویڈیو کو مکس کر دیتے ہیں، کچھ الگ سے ایکسٹرا ڈیزائن ڈال دیتے ہیں. جو اگر آپ لوگوں کو پسند آئے تو آپ ہمیں کمنٹ کر کے بتائیں کہ ہم اس طرح کی ویڈیو بھی ڈالیں گے. تو عموماً ہم اپنی ویڈیو میں کچھ کلپ ذرا الگ ٹائپ کے ڈال دیتے ہیں. تو آج کی ویڈیو میں آپ کو ویلکم کرتے ہیں، اور بہت پیارے ٹاپ ڈیزائن ہے. آپ سے ریکویسٹ کرتی ہوں کہ ہماری آج کی ویڈیو کو پورا دیکھیے گا، اور ریکویسٹ کرنے کے ساتھ ساتھ آپ کو بتا دوں کہ برائٹ فیشن آئیڈیا چینل ہے بیوٹی ٹپس، ہیلتھ ٹپس اینڈ لیٹسٹ فیشن کا. تو آپ لوگ پسند کرتے ہیں فیشن، تو ہم اس لیے آپ لوگوں کی پسند کو دیکھتے ہوئے لے کر آتے ہیں لیٹسٹ فیشن میں ہی زیادہ تر ویڈیو. بیوٹی ٹپس اور ہیلتھ ٹپس ہم نے اپنے چینل پر رکھی ہے، لیکن ہمیں اس پر کوئی رسپانس نہیں مل رہا. اگر ہمیں رسپانس ملے اور آپ لوگ جاننا چاہیں بیوٹی ٹپس ہیلتھ ٹپس کے بارے میں کچھ، تو بالکل ہم آپ کو ویلکم کریں گے، اور آپ کی پسند کی ویڈیو برائٹ فیشن آئیڈیا پر اپلوڈ کریں گے. اور ہماری جو ہیلتھ ٹپس ہے، بیوٹی ٹپس ہے، وداؤٹ اینی سائڈ افیکٹ ہوتی ہے، جس کا کہ اچھا تو افیکٹ ہو سکتا ہے لیکن کوئی برا افیکٹ نہیں ہو سکتا. آزمودہ ہوتی ہیں، خود آزمائی ہوئی ہوتی ہیں. تو لہذا اب پھر آپ سے یہ ریکویسٹ کروں گی کہ ہمیں، اگر آپ کچھ جاننا چاہتے ہیں تو ہمیں اپنے برائٹ فیشن آئیڈیا پر کمنٹ کیجیے، اور جانیے نئی نئی باتیں اور نئی نئی چیزیں. تو برائٹ فیشن آئیڈیا کی جانب سے آپ لوگوں سے ریکویسٹ کرتی ہوں ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے. اور یہ ویڈیو آپ دیکھ رہے ہیں، بہت پیارا سے سمپل کیجول ٹاپ ڈیزائن ہے، انہیں لائک کرنا اور شیئر کرنا بالکل مت بھولیے گا. امید ہے آپ ہماری ریکویسٹ پر عمل کریں گے اور ہماری بات کو سمجھیں گے. تو اور میں ساتھ ہی آپ لوگوں کا شکریہ بھی ادا کرنا چاہوں گی. آپ لوگ ہماری کافی حوصلہ افزائی کرتے ہیں، ہمیں کمنٹ کرتے ہیں اور ہماری ویڈیوز کی تعریف کرتے ہیں، جس کے لیے ہم آپ لوگوں کے مشہور ہیں. اور اس حوصلہ افزائی کے لیے آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ ادا کرتے ہیں، اور اپنے چینل کی طرف سے آپ کے لیے خاص طور پر اسپیشلی بہت ساری دعائیں اور شبھ کامنائیں ہیں. ہمیشہ بہت زیادہ خوش رہیے، شاد رہیے، آباد رہیے. اپنا خیال رکھیے گا، اپنے فیملی ممبرز کا خیال رکھیے گا. برائٹ فیشن آئیڈیا کی جانب سے اجازت چاہتی ہوں. اللہ حافظ.